एक अजब वाकया सुनाता हूँ। एक ड्राइवर था, दुनिया से बड़ी मोहब्बत थी उसको। एक शख्स था, दुनिया की चीज़ों से और दुनिया से उसको बड़ा लगाव था। जहाँ पर दुनिया देखता, पैसा, दौलत, इज्जत, शोहरत, फौरन उसके पीछे लग जाता। उसकी ख्वाहिशें दिल में बिठाकर चल पड़ता उनके पीछे, अंधा हो जाता उनके पीछे। हमारी मिसाल ऐसे है कि एक शख्स है, उसने एक गाड़ी घर से स्टार्ट की और एक सफ़र पर चल पड़ा। रास्ते में एक खूबसूरत सी लड़की मिली। जब इसने देखा कि खूबसूरत सी लड़की है, अकेली है, इशारा भी दे रही है, बैठना भी चाहती है, इसने अपनी ज़रूरत महसूस की कि हाँ, लड़की तो मेरी ज़रूरत है यार, बिठाओ इसे अपनी गाड़ी में। बिठा कर रवाना हो गया आगे। लड़की भी बिठा ली। चलते एक और शख्स ने इसको हाथ दिया कि भाई मेरे लिए भी रुको। अब वो है पैसा, दौलत। जब इसने देखा कि अरे ये तो पैसा है, डॉलर है, रुपया है, पाउंड है, करेंसी है, वो बिठाओ, इसकी तो मुझे आगे जरूरत पड़ेगी, लिहाजा इसको भी साथ ले लिया, बिठा लिया। अब आहिस्ता आहिस्ता इसका सफर जारी है, चल रहा है। रास्ते में एक और शख्स मिल गया, हाथ दे रहा है। अरे ये कौन है? तो आगे से उससे पूछता है तुम कौन हो? तो आगे से कहता है मैं इज्जत हूँ। तो कहते हैं इज्जत? हाँ, ये भी मेरी जरूरत है, बैठो गाड़ी में। इज्जत को बिठाने के बाद चलता है। रास्ते में एक और शख्स मिल गया, उसने हाथ दिया। उससे पूछा कौन हो भाई? कहते मैं तुम्हारी शोहरत हूँ। तो उसने कहा लड़की भी आ गई, पैसा भी आ गया, इज्जत भी आ गई, ये शोहरत की कमी थी, इसे भी बिठाओ। चलो जी बैठो। 4 बंदे पूरे हो गए। अब जा रहा है। एक बूढ़ा सा इंसान सफेद लिबास में, हाथ में एक डंडा लेके खड़ा हुआ है, कमजोर सा, बहुत कमजोर सा, लड़खड़ा रहा है। हाँ, इशारा देता है उसको, रुको, मेरे लिए भी रुको। तो बंदा कहता है बाबा जी आप कौन है? तो आगे से कहता है बंदे मैं तेरा ईमान हूं, मुझे साथ ले चल, मैं आगे के अंधेरों में तुझे रोशनियां दिखाऊंगा। तो उसने जब आगे देखा, पीछे देखा इज्जत बैठी है, आगे देखा लड़की बैठी है, फिर पीछे देखा शोहरत बैठी है, दौलत बैठी है। तो आगे से कहता है बाबा जी आपको बिठाने की तो जगह ही नहीं बची हमारे पास। तो खैर उसको छोड़ के चला जाता है जो उसकी मेन जरूरत थी। अब हंसी खुशी गुजार रहे जिंदगी, इज्जत के साथ भी मजे से गप्पे लगा रहा है, लड़की के साथ भी मजे से गप्पे लगा रहा है, शोहरत भी उससे खुश कर रही है, दौलत भी उसकी सारी जरूरतें पूरी कर रही है, और ये गाड़ी का सफर चल रहा है। अचानक वही बूढ़ा दोबारा उसके सामने आया, लेकिन एक अलग रूप में। इसने हाथ दिया, इसे कहा, इसने गाड़ी रोकी, पूछा तुम कौन हो? ये वैसे मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, कहते मैं तो मौत का फरिश्ता हूँ। अब जब इसने अपने मौत का नाम सुना ना, तो इसे पता चल गया कि बस इससे आगे तो मैं नहीं जा सकता, ये मेरा दी एंड है। अब ये हसरत भरी निगाहों से अपनी लड़की को देखता है, हसरत भरी निगाहों से दौलत को देखता है, हसरत भरी निगाहों से अपनी इज्जत, अपनी शोहरत को देखता है। चुपचाप खामोश बैठे होते हैं, आंखों में आंसू आ जाते हैं। ये जो घर से निकलकर यहां तक जो इसने सफर किया होता है, अपने सफर पे पेशेमान हो जाता है। तो उसे कहता है मौत के फरिश्ते को कि अच्छा तुम जरा रुक, तो तुम क्या करने आए हो? तो वो आगे से कहता है मैं तो तुम्हें लेने आया हूं, मैं तो तुम्हें अपने साथ ले जाने आया हूं। तो आगे से कहता है नहीं, अगर तुम मुझे सिर्फ 2 मिनट दे दो, पीछे मैंने एक बाबा जी को छोड़ा, वो मेरा ईमान था, मैं सिर्फ उसको अपने साथ लेके आ जाता हूं। तो उसने कहा कि नहीं, अब तो ना तुम आगे जा सकते हो ना तुम पीछे जा सकते हो, यही तुम्हारा फुल स्टॉप है, यहीं से तुम्हें मैंने ऊपर लेके जाना है। और तुम्हारी इन दौलतों को, तुम्हारी इन शोहरतों को, लड़की, पैसा, हुस्न, जमाल, दुनिया की जितनी भी ख्वाहिशें तुम अपने साथ समेट कर खुशी खुशी ला रहे थे, और अचानक तुम्हारी मुलाकात मौत के फरिश्ते से हो गई, अब तुम्हें इस जिंदगी में बड़ा पछतावा होगा। लिहाजा वो खींच के उसकी रूह निकाली जाती है, लिहाजा खींच के अल्लाह के पास उसको लेके जाया जाता है। यही मिसाल हमारी है यार, यही मिसाल हमारी है।
ماں کے پیٹ سے نکلتے ہی ہمارا زندگی کا سفر، ہماری زندگی کی ٹرین، ہماری زندگی کی گاڑی چل پڑتی ہے، کرتے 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 سٹیجز سے گزرتی ہے، بہت سارے سٹیشن سے گزرتی ہے۔ جوانی کا سٹیشن آیا تو فالورز کمانے کی لت لگ گئی، جوانی کا سٹیشن آیا تو وہاں رک کر لڑکیاں تاڑنے لگ گئے، بے حیائی کے کاموں کو پروموٹ کرنے لگ گئے، گانے سننے لگ گئے، کانسرٹس لگانے لگ گئے، اور پتہ نہیں زنا کرنے لگ گئے، چوریاں کرنے لگ گئے، اور بہت گندے گندے خبیث گناہ کرنے لگ گئے۔ کرتے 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 جوانی کا سٹیشن اینڈ ہوا، بڑھاپا آیا۔ بڑھاپے میں کیا کیا؟ اب جو کمایا تھا گندگی سے اس کو کھانے لگ گئے، تب بھی خیال نہ آیا۔ کرتے کرتے موت آ گئی، ہماری زندگی ختم، ہمارا وقت ختم۔ کیا لے کر کے جائیں گے؟ عزتیں بھی کما لی تھی جوانی میں، ناچ گا بھی لیا تھا، لیکن ایٹ دا اینڈ کیا ہوا؟ کہاں گئی؟ ہر چیز ہمیں دھوکہ دے رہی ہے، لیکن ہم نہیں سمجھ رہے، ہم نہیں سمجھنا چاہتے۔ That's it۔ ہم خود اپنے آپ کو اللہ کا غلام نہیں بلکہ شیطان کا غلام بنانا چاہتے ہیں۔ ان کو ہم نے ماننا ہوگا، لیکن آج بھی موقع ہے یار، موقع ہے۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ اللہ کی باتوں کو اتنے شوق سے اور اتنے غور و فکر کے ساتھ سنا کرو کہ اللہ تعالیٰ خود تمہاری ہدایت کے فیصلے کر دے کہ نہیں، اس نے میری باتوں کی طرف کان دھرا تھا، اگنور نہیں کیا تھا۔ توفیق دو اسے، قریب کرو اسے، بچاؤ اسے۔ فیصلے کرے اللہ یار۔ جب تم اللہ کی باتوں سے دور بھاگو گے تو کہاں سے لاؤ گے ہدایت؟ اللہ ہی ہے جو لوگوں کو ہدایت دیتا ہے، اللہ ہی ہے جو لوگوں کو گمراہ کرتا ہے ان کے عمل پر، ان کی بے طلبی پر۔ جب کوئی انسان ڈیسائیڈ ہی اپنے لیے دنیا کر لیتا ہے تو اللہ اس کو دنیا دے دیتے ہیں یار۔ دنیا سے کیا لینے دینا ہمارے رب کو؟ جس نے بنائی، جو اسے دھوکہ کہہ رہا ہے بنانے کے بعد، اللہ نے کیا کرنا ہے دنیا کا؟ کچھ بھی نہیں کرنا، ہمارے لیے بنائی ہے۔ لیکن ہمیں کیوں بنایا؟ مین سوال یہ ہے، اور اس سوال کے جواب کو ہم جان بوجھ کر نہیں جاننا چاہتے، کیونکہ ہماری مثال وہ ہے کہ ایک انسان ہے، اس کو بار بار کہا جا رہا ہے بھائی کلمہ پڑھ لو، کلمہ پڑھ لو، کلمہ پڑھ لو، وہ نہیں پڑھ رہا۔ کیوں نہیں پڑھ رہا؟ کیونکہ وہ جانتا ہے کہ کلمے پڑھنے کے بعد پھر میں کلمے والی زندگی کا پابند ہو جاؤں گا، پھر تو مجھے نماز پڑھنی پڑے گی، پھر تو مجھے قرآن پڑھنا پڑے گا، پھر تو مجھے اپنے ایک خدا کی عبادت کرنی ہوگی۔ زندگی کو جانتا ہے تب انکار کرتا ہے نا۔ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ اگر ہمیں قرآن کی سمجھ لگ گئی، اللہ کی باتوں کی سمجھ لگی، پھر تو ہمیں کرنا پڑے گا۔ اس لیے تو ہم جاننے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں یار، لیکن بچ تو نہیں جائیں گے، بچیں گے تو نہیں۔ اللہ تو کہیں نہ کہیں سے جا کے کسی نہ کسی کو سامنے کھڑا کر کے تمہیں اپنا پیغام سنوائے گا، چاہے انسٹا پہ ہو، چاہے یوٹیوب پہ ہو، چاہے فیس بک پہ ہو، جہاں چھپ جاؤ بھائی، جتنا بھی دور بھاگو گے اللہ سے، خدا کی قسم اللہ اینڈ کر دیں گے اپنی ہدایت کو تم تک پہنچانے میں۔ لیکن تم اگنور پہ اگنور کرو گے، اگنور پہ اگنور کرو گے، اگنور پہ اگنور کرو گے، اور یہی اگنورنس تمہیں قیامت کے دن اللہ گنوائے گا کہ فلاں جگہ پہ فلاں بندہ تیرے پاس آیا تھا، فلاں جگہ پہ میری فلاں آیت تیرے سامنے آئی تھی، فلاں جگہ پہ تو نے فلاں مسجد سے اذان سنی تھی، فلاں مسجد سے فلاں جگہ سے فلاں دوست تجھے نماز کی طرف بلانے آیا تھا، لیکن تو نے نہ نماز سنی، نہ تو نے نماز کے لیے قدم اٹھایا، نہ تو نے اذان کو سنا، نہ تو نے لوگوں کی باتوں کو سنا، نہ تو نے قرآن کی آیت پہ غور کیا، تو نے ساری عمر اپنی منمانی کی۔ اس لیے آج مجھ سے بات ہی نہ کرو، آج بھیک مت مانگو، آج تو بدلے کا دن ہے، جو تم کرتے تھے اس کا بدلہ تمہیں ملے گا نا۔ آج تو اعمال کے دروازے بند ہو گئے ہیں نا، اعمال کے دروازے تو آج کھلے ہیں نا۔ جس آج کو ہم برباد کر رہے ہیں تو کل کس نے دیکھا یار؟ سوچنے کی بات ہے، یہ غور و فکر کی بات ہے میرے بھائی اور بہنوں۔ ہم نیک نہیں ہیں، لیکن ہم نیک بننے کی ایک کوشش کر سکتے ہیں۔ ہم اللہ سے قریب نہیں ہیں، ہم اللہ کے ولی نہیں ہیں، لیکن یار اللہ کے قریب جانے کا ایک سٹیپ تو لے سکتے ہیں نا یار۔ اور وہ ایک سٹیپ کیا ہے، اس کے بارے میں سوچنا ہے۔ میں ایسا کون سا سٹیپ اللہ کے لیے لوں، اور یہ کب سوچنا ہے؟ مرنے سے پہلے۔ اور مریں گے کب؟ آج۔ یہ بھی سوچنا ہے کہ میں آج ہی مرنے والا ہوں،
اس لیے مجھے آج ہی یہ قدم اٹھانا ہوگا، آج، کل نہیں۔ بہت سارے لوگوں کی کل نہیں آتی، بہت سارے لوگ اپنی کل پہ افسوس کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے جڑنا بہت ضروری ہے۔ زندگی کا ایک ہی مقصد ہے، زندگی کی ایک ہی حقیقت ہے، وہ ہے اللہ، بس دیٹس اٹ۔ اسی لیے میں آپ لوگوں کو ایک بات کہوں گا، چھوٹی سی بات کہوں گا، آپ کے جسموں میں ایک دل ہے اور آپ کی کھوپڑیوں میں ایک دماغ ہے، دیٹس اٹ۔ یہ دو چیزیں، اس کو آزاد کرو دنیا کی فکروں سے، دنیا کی محبتوں سے، دنیا کے نفع سے، دولت کے چرچوں سے، گناہ کی لذتوں سے، اسے آزاد کرو، اسے آزادی دو، اسے ایک خدا کی عبادت کا طریقہ سکھا دو، اسے ایک خدا کی ماننا سکھا دو، اسے ایک خدا کے سامنے جھکنا سکھا دو۔ اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، کامیاب ہو جاؤ گے۔